بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو، السلام علیکم دوستو۔ آج میں آپ کے لیے آسٹریلین فریزن کراس دوسرے بارے میں گھبن گائے لے کر حاضر ہوا ہوں۔ ماشاءاللہ بہت پیارا جانور ہے۔ باقی مزید معلومات کے لیے نیچے مالک کا کال اور واٹس ایپ نمبر چل رہا ہے، مالک سے رابطہ کر کے مزید معلومات لے سکتے ہیں۔ بقول مالک ابھی 10 دن لیتی ہے تقریباً۔ یہ بہت ہی پیارا اڈر ہے، موٹ پر تھانا ہے، انشاءاللہ 10 دن میں بہت پیارا اڈر بنائے گی۔ مالک کہہ رہا ہے کہ جو اس کا پچھلے سوئے کا ریکارڈ ہے 18-19 لیٹر تھا، ابھی انشاءاللہ اور زیادہ دودھ کرے گی۔ باقی اڈر کوالٹی بہت بہترین ہے، تھان پیارا ہے۔ باقی نیچے مالک کا کال اور واٹس ایپ نمبر چل رہا ہے، آپ اپنی ذمہ داری پہ، اپنی تسلی پہ، جس طرح مطمئن ہوں بھائی سے بات کر کے سودا فائنل کر کے پورے پاکستان کارگو بھی کروا سکتے ہیں، ادھر جا کے تسلی کر کے بھی خرید سکتے ہیں۔ بھائی جو اس کی ڈیمانڈ کر رہا ہے 2,80,000 روپے کر رہا ہے، اور اس میں پیار محبت بھی ہو جائے گی۔ لوکیشن اس کی نورپور تھال ہے۔